ناظرین اہم خبر شامل کندے اواں کے بدھائندا ہلوں تو وزیر اعظم جی صدارت ہیٹ وفاقی کابینہ جو اجلاس جاری ہے اجلاس میں امریکا ایران چھکتان عالمی حالتن جو جائزو وٹھن سمیت 16 نکاتی ناظرین ذکر کرے رہے آئیوں تو وزیر اعظم جی صدارت ہیٹ وفاقی کابینہ جو اجلاس جاری ہے انہیں حوالے سے رابطہ کیا اسلام آباد میں آواز ٹی وی جی رپورٹر معشوق ڈیتھو سا جی معشوق وزیر اعظم جی صدارت ہیٹ وفاقی کابینہ جو اجلاس جاری ہے اور کیڑا تفصیل ان اپڈیٹ کیو جی بالکل وفاقی کابینہ جو اجلاس ہفتے وار جو تھی دو آئے وزیر اعظم عمران خان جی صدارت میں جاری ہے وفاقی کابینہ اجلاس جو 15 نکات ایجنڈا تے مشتمل ہے جو گزرن کابینہ جو اجلاس تھو ان دے حوالے سے بریفنگ دی ویندی ان دے کتن چھ عمل درآمد تھیو ہے نہ تھیو ہے جائزہ ورتو ویندو ان کے علاوہ جو وزارت میں جی کتے حد تک کم تھی رہا ہے کتے وزارت جو بعد پنج پیشرف دین ان حوالے سے جائزہ ورتو ویندو ان کے علاوہ اے سی سی اجلاس جو 30 دسمبر تے تھیو ہو ان دے حوالے سے اجلاس میں توسیع کی ویندی ان کے علاوہ کابینہ میں جو سو قانون سازی جی کمیٹی جو حوالے سے 30 دسمبر 9 جنوری جو فیصلہ تھیا ان دی توسیع کی ویندی ان کے علاوہ سعودی عرب پاکستان دے درمیان جو ایئر سروس ایگزٹ جو معاملہ ہوا ان دے جو آسو اج منظور دینی ویندی ان کے علاوہ جو آسو لاہور ملتان پشاور میں جو کم ہل رہے ہیں انہوں نے جو اجازت ویت ہو ان کے علاوہ گلگستان اور فاٹا میں جو ملازم کی کوٹا الگ کرنے کی منظوری دینی ویندی ان کے علاوہ ایم ڈی این جی ڈی سی ایل جی مقرر کرنے کی منظوری بھی دینی ویندی کراچی لاہور پشاور ملتان جو ہائی رائز تعمیرات مرشرات ہیں انہوں نے جو آسو ایئر سیل سیکورٹی کے ڈپازٹ جو ضبط کرنے کے معاملات ہیں ان کی پالیسی میں اج جو آسو ان کے ودائے ویسے ان کے علاوہ جو پاکستان اور ٹریڈ کنٹرول آف وائلڈ فوڈ ہے ان جو آسو توسیع کی ویسے ان حوالے سے وفاقی کابینہ جو اجلاس وزیر اعظم عمران خان کی صدارت میں جاری ہے جی جی معشوق وڈی مہربانی اواں جی تفصیلن کا آگاہ کرن لائے ناظرین اساں جو رپورٹر معشوق دے تو اساں کے آگاہ کرے رہے خاتن جے کارکردگی تے بریفنگ دینی پی ونے وفاقی کابینہ اقتصادی رابطہ کمیٹی جے فیصلن جی بھی منظوری دیندی دی.